बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आरजू राजा ये ट्रेंड कर रहा है, जस्टिस #जस्टिस फॉर आरजू राजा। ये आरजू राजा कौन है और इसके साथ क्या हुआ है ये मैं आपको बताती हूँ। लेकिन ये सब बताने से पहले मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि इस्लाम बहुत ही प्यारा दीन है। एक ऐसा दीन है जो ज़िंदगी गुजारने के तरीके बताता है, जो लोगों के साथ इखलाक के साथ कैसे पेश आना है, कैसे ऐसा इखलाक का नमूना दिखाना है कि कोई आपको देखे, आपसे मिले तो आपसे मुतासिर हो, और वो मुतासिर हो आपसे कि ये शख्स जो है, ये जिसका मानने वाला है, जिसका पैरोकार है, जिसका बंदा है, जिसको अपना खुदा कहता है, जिसको अपना रसूल कहता है, तो क्या ही दीन होगा। ये वो दीन है, ये वो दीन है जो तरीके बताता है, उसूल बताता है, ज़िंदगी के उसूल बताता है, लोगों से मिलने जुलने के उसूल बताता है। अब ये लड़की जो है आरजू राजा, इसका किस्सा क्या है ये मैं आपको बताती हूँ। ये पूरी कहानी पहले मैं आपके सामने रखती हूँ, आप बेटर जज हैं, आप जज कीजिएगा। लेकिन मैंने ये पूरी वीडियो बनाने से पहले बहुत बार सोचा, क्योंकि मेरे पे एतराज़ भी होना था, लोग बहुत से एतराज़ात भी करेंगे। मैंने इसके लिए 2-3 आलम दीन से मैंने गुफ्तगू की और उनसे मामले को समझने की कोशिश की कि हमारा दीन इस्लाम जो है वो इस बारे में क्या कहता है। इस वक्त एक इस्लाम का बहुत ही मस्क शुदा चेहरा दुनिया को दिखाने की कोशिश की जा रही है, इस्लामोफोबिया के नाम से। आप फ्रांस में देखें किस तरह से मुसलमानों के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से खाके बनाकर नौजुबिल्ला बड़ी बड़ी इमारतों के ऊपर चस्पा किए गए हैं, और क्या कुछ नहीं कहा जा रहा है। भारत जैसे मुल्क में बैठकर इस्लाम के बारे में जिस तरह के उनके बुलेटिन्स के अंदर गुफ्तगू हो रही है, बड़ी तकलीफ होती है। लेकिन इस्लाम ऐसा दीन नहीं है। इस्लाम दीन हक है, इस्लाम मोहब्बत का दीन है, और इस्लाम जो है सही तरीके, असूल, ज़ाब्ते बताता है। किसी का भी, चाहे वो मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो, दिल नहीं दुखाना चाहिए ये बताता है। इस्लाम ये नहीं कहता कि दीन में दाखिल हो जाओ इसको समझे बगैर, बल्कि इसको समझो, जानो। अल्लाह वाहिद है तो क्यों है इसको समझो, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करो, अकीदतों के रास्तों पर चलो, लेकिन समझ कर चलो। अब ये बच्ची जो है आरजू राजा, जिसके बारे में इसके वालिदैन ने इसका ऑफिशियल बर्थ सर्टिफिकेट दिखाया, ये 13 साल की बच्ची है। 13 अक्टूबर को शुरू में 13 अक्टूबर में, यानी कि इस महीने के आगाज़ में, ये बच्ची जो है ये अपने घर से गायब हो गई। इसके माँ बाप ने फिर इसके लिए जब तगदौ की, मालूम हुआ कि इनके हमसाए में एक अज़हर अली नामी शख्स जो इनके घर आता जाता रहता था, और जब ये बच्ची बहुत छोटी सी थी तब से वो इनके घर आता था, इसके लिए टॉफ़ियाँ और चीज़ें लेकर आता था। उसने इनके बकौल उसे अगवा किया और फिर उससे शादी भी कर ली। लेकिन अब असल किस्सा क्या है ये मैं आपको बताती हूँ। ये बच्ची जो है ये 13 साल की है। जो इसके पेरेंट्स ने इसके डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस किए हैं उसके मुताबिक ये 13 साल की है। इससे ऊपर इसके 3 बहन भाई और हैं, यानी कि कुल 4 बहन भाई हैं। इसकी 2 बड़ी बहनें हैं, एक बहन का नाम सोनिया है, एक का नाम महविश है। फिर उसके बाद एक बेटा है जो कि 15 साल का, उसका नाम शहबाज है, और उसके बाद ये बेटी है आरजू जिसकी उम्र 13 साल है। अब ये इनका कहना है कि जिस वक्त उन्होंने इस मामले को उठाया तो अब कुछ मामलात जो सामने आ रहे हैं वो क्या है, कहानी क्या है पूरी, वो ज़रा सुन लीजिएगा। ये बच्ची जो है ये अपने घर में रहती थी, और इसके वालिदैन जो है, माँ और बाप दोनों, ये काम पर चले जाते थे। बच्चे घर पर अकेले होते थे। ये सामने वाले घर में अज़हर अली रहता था, और अज़हर अली का इनके घर आना जाना था। इस बच्ची को टॉफ़ियाँ वगैरह चीज़ें ला कर देना इसके वालिदैन का कहना है कि वो ये करता था। अब इसके वालिदैन का ये कहना है कि हम चूँकि नौकरी पर जाते थे, हम अपने नेबर्स पर ट्रस्ट करते थे, और वो ये कहते हैं कि उन्होंने हमारे एतमाद का ये सिला हमें दिया। अब हुआ क्या कि ये बच्ची जो है इसकी इस शख्स से शादी हो चुकी है। ये कब पता चलता है, जब ये अदालत में जाते हैं। अब इनका ये भी कहना है कि इस शख्स अज़हर अली के 2 भाई जो है वो सिंध पुलिस में है। इसके बाद कोर्ट में जब ये गए तो कोर्ट ने इस बच्ची को उसी शख्स के साथ वापस भेज दिया, क्योंकि उस कोर्ट में जो इस शख्स ने कागजात प्रोड्यूस किए उनके मुताबिक ये 18 साल की थी, और उन कागजात के मुताबिक इस लड़की ने ये प्ली ली कि मैं अपनी मर्ज़ी से मैंने शादी की है, मैं मुसलमान हूँ। उसके बाद मैंने अपने घर वालों को भी दावत इस्लाम दी, लेकिन इन्होंने कबूल नहीं किया, और मेरी इस शख्स से शादी हुई है। उसके बाद कोर्ट ने इस बच्ची को उस शख्स के साथ वापस भेज दिया। अब इसके वालिदैन का ये कहना है कि सबसे पहली बात ये कि हमारी बेटी 13 साल की है, हमें कभी इसने दावत इस्लाम नहीं दी, ये इसके वालिदैन का कहना है। अब वो जो जिस तरह से भी बात करें। और तीसरी बात ये है कि जो FIR कटवाई गई उसके मुताबिक ये था कि जब सुबह के वक्त इसके वालिदैन काम पर गए हुए थे, तब पीछे से ये इस बच्ची को लेकर चला गया।
اب اس کے والدین کے مطابق ہماری تو اب نوکری بھی چلی گئی جب سے ہم اپنی بچی کو ڈھونڈ رہے ہیں اور اس کی تلاش میں مارے مارے پھر رہے ہیں۔ ایک ویڈیو بہت وائرل ہوئی بھی ہے جس میں یہ ماں بہت رو رہی ہے اور اس گھر کے باہر کھڑی بھی ہے اور کہہ رہی ہے مجھے میری بیٹی دکھا تو دو۔ اس کی ماں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہاں عدالت کے احاطے میں یہ بچی بہتر لپک کر آئی، لیکن اگر یہ بچی وہاں عدالت کے اندر یہ بیان دیتی کہ میں اپنی مرضی سے نہیں ہوں ان کے ساتھ، تو وہ ضرور اس بچی کو واپس اس کے والدین کو کر دیتے۔ اب یہاں تک تو بات تسلیم کی جاتی ہے کہ یہ بچی اپنی مرضی سے شادی کر کے اس شخص کے ساتھ چلی گئی، لیکن یہاں پر اسلام کے کچھ اصول و ضوابط بھی آتے ہیں۔ کوئی اسلام قبول کرنا بہت ہی بڑی بات ہے، اسلام کے دائرے میں داخل ہونا ایک سعادت ہے، اور یہ شاید اس شخص نے بھی یہ سعادت حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن اسلام وہ دین ہے جو کہتا ہے اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کرو، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی کہ کافر ماں باپ کے آگے بھی اف تک نہ کرنے کا کہا گیا ہے، کافر ماں باپ کو بھی تکلیف نہ پہنچانے کا کہا گیا ہے۔ گو آپ نے اسلام قبول کر لیا لیکن اپنے کافر ماں باپ کو تکلیف نہ پہنچاؤ، ان کی ہر بات مانو، یہاں تک کہ وہ آپ کو اسلام کے خلاف کوئی بات کہیں۔ میں صرف ایک مختصر سی بات کر رہی ہوں، میں معاملہ آپ پہ چھوڑتی ہوں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اگر اس لڑکی کو اسلام قبول کروانا تھا، میری ایک اپنی سوچ یہ ہے کہ اس کو اسلام کی تعلیم دی جاتی، اس کو اسلام کے بارے میں بتایا جاتا۔ یہی بچی جو وہاں پر رہ رہی تھی، اسی پر اگر وہ شخص کام کر رہا تھا، اگر اس کو اسلام سکھا رہا تھا، اسلام کے متعلق بتا رہا تھا، تو اس کو بتاتا رہتا، یہاں تک کہ وہ سن بلوغت کو، اسلام کے مطابق تو بچی 12-13 سال میں سن بلوغت کو پہنچ گئی، لیکن اگر آپ کے قانون کے مطابق 18 سال بھی عمر ہے تو آپ وہاں تک انتظار کر لیتے، یہاں تک کہ وہ اپنی مرضی سے اسلام قبول کرتی، اور اس کے بعد وہ اسلام کو سمجھ کے قبول کرتی اور وہ آپ سے نکاح میں آتی، اور اس کے والدین کو اس قدر تکلیف نہ پہنچتی کہ ان کی بچی ان کے مطابق ابھی بہت کم عمر ہے۔ ابھی یہ باتیں جو ہیں یہ فردر پروف ہونی ہے، لیکن میرا مقصد یہاں پر اس بات کو کرنے کا یہ ہے کہ گھر سے بھاگنا، ولی کا سر پہ نہ ہونا شادی کے وقت، یہ دونوں وہ شرائط ہیں جو اسلام کے مطابق گھر سے بھاگنا غلط ہے، بھاگ کر شادی کرنا غلط ہے۔ ولی کی غیر موجودگی میں نکاح کچھ فقہوں کے مطابق جائز ہی نہیں ہے۔ تو یہ سب باتیں اگر آپ سامنے رکھیں تو اگر ان ماں باپ کو تکلیف نہ دی جاتی اور یہ بچی دائرہ اسلام میں داخل ہوتی، تو پھر آپ ایک اسلام کا بہت ہی خوبصورت میسج جو ہے دنیا کو دیتے۔ ہمیں اسلام کا ایمبیسڈر بننا ہے، ہمیں اسلام کا خوبصورت چہرہ دنیا کے سامنے بھی لانا ہے، ورنہ کون اسلام قبول کرے گا، کون اسلام کے دائرے میں داخل ہوگا؟ اسلام تو کسی غیر کو بھی تکلیف پہنچانے سے روکتا ہے، کجا کے وہ ماں باپ۔ میں زیادہ بات کو طول نہیں دینا چاہتی، میں یہ بھی نہیں کہنا چاہتی کہ یہ غلط ہے یا یہ صحیح ہے، لیکن بہتر کیا ہو سکتا تھا میں نے اس کی نشاندہی کر دی ہے۔ اس وقت اس بچی کے والدین جو ہے وہ تکلیف میں ہے، اظہر علی کو چاہیے کہ وہ ان کے والدین کے پاس جائے، ان کو راضی کرے، یا اپنی غلطی کا ازالہ کرے۔ اس بچی کو اگر اسلام کے دائرے میں داخل کروایا ہے تو اس کو اسلام کی نوحہ دے، اس کو بتائے اسلام کیا ہے۔ صرف شادی کے لیے اسلام قبول کرنا نہیں ہونا چاہیے، اسلام کو اسلام کے لیے قبول کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے سلطان گولڈن کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا، جہاں پہ بہت ہی کم عمر بچی کے ساتھ سلطان گولڈن، جن کی 55 سال سے اوپر عمر ہے، انہوں نے شادی کی۔ اس کے بعد وہ شادی اس بچی کے ولی کی مرضی سے تھی۔ وہ بچی جو ہے اسلام کے اصولوں کے مطابق سن بلوغت میں ہے، لیکن 18 سال سے کم عمر بچی کے ساتھ شادی جو ہے وہ ہمارے قوانین کے مطابق اس کی اجازت نہیں ہے۔ اور اس کے بعد جب سلطان گولڈن کو کہا گیا کہ آپ عدالت میں پیش ہو، تو وہ وہاں سے اس بچی کے ساتھ غائب ہو گئے، کیونکہ ان کے پاس جو ڈاکیومنٹس تھے شاید وہ اوریجنل نہیں تھے، وہ ٹھیک نہیں تھے، وہ درست نہیں تھے، جس کی وجہ سے، کیونکہ اس بچی کا پھر باقاعدہ جب میڈیکل ٹیسٹ ہوا اور اس میں بھی یہ بات پروو ہوئی کہ اس کے بچی کے جو سرٹیفکیٹ اسکول والوں سے جو پروڈیوس کرائے گئے تھے، جو دیے گئے تھے، وہی درست ہے، وہ بچی جو ہے وہ کم عمر تھی، وہ 12 سال کی بچی تھی۔ تو یہ ساری باتیں ہیں، معاملہ آپ کے کورٹ میں ہے۔ میں نے اپنی عقل کے مطابق ایک تجزیہ کیا ہے، ناچیز سا ایک حقیر سا تجزیہ کیا ہے۔ آپ جو مناسب سمجھے اپنے کامنٹ ضرور دیجیے گا اور بتائیے گا کہ اسلام کے مطابق بہتر طریقہ کیا ہوتا، کیا والدین کو تکلیف دینا یا والدین کا بھی راضی ہونا بیچ میں شامل ہوتا تو وہ بہتر تھا۔ اور پھر بچی کی عمر جو ہے وہ بہت چھوٹی ہے، اور فی زمانہ 13 سال کی بچیوں کی جو مینٹل گروتھ، ایک وہ زمانہ تھا جب 13 سال کی بچیاں ان کی شادیاں ہو جاتی تھیں، وہ گھر بار والی ہوتی تھیں، لیکن اس زمانے میں ان بچیوں کے اوپر بڑی محنت ہوتی تھی، تربیت ہوتی تھی۔ لیکن ایک یہ زمانہ ہے جہاں پہ بچے ابھی بالکل ناسمجھ ہے، اور ایسے میں یہ سب کچھ۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔